ذکر بیان کرے سن عقیدت مند ذاکر اہل بیت بحر المصائب جناب لیاقت حسین سمندوانا صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دوئے ہاتھ بلند کر کے کل ایمان، نعرہ حیدری، بآواز بلند صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی اللہ محمد فی اول کلامنا و وسط کلامنا و آخر کلامنا، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، یا دائم و بلا زوال، یا قائم و بلا فنا، یا میسر و بلا وزیر، یا متکبر و انا عبدک الضعیف الذلیل المسلم۔ رحمان رحیم اللہ جتنے حد بلند حاجات پوری فرما، زمینی آسمانی ہوائی حادثات تو بچا، لا علاج بیماریاں تو بچا، ظلم تو بچا، ظالم تو بچا، امام زمان در نزول فرما، گناہ گاہ رکھی، زیارت تو مشرف امن، کدی ساڈے جیندیاں چ بھیجیں، اسیں بندیاں نوں وکھائیے اللہ دے بنے ہوئے امام کیویں ہن۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد بلند صلوات۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بلند تر صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، پیغمبر دی وجی صلوات وعلی اخیہ و وزیہ و وارثہ علم الاولین والآخرین، یا صبح الدین امیر المومنین، نعرہ حیدری۔ وعلى السیدۃ الجلیلۃ العالمہ غیر مولمہ سیدۃ النساء العالمین بطول بلند صلوات۔ سلوات جی اچھی پڑھو، جو پڑھن والے نوں پتہ لگے میں ذکر کرن آیا۔ دنیا ہے، اللہ تینوں آزاد ہی نہیں کیتا اس واسطے جو تو خدا مرضی دا بنائے۔ جد بندے خدا مرضی دا بناون لگ ونجن تو بس ہندوستان ونج کے ویکھ لو، مٹی گارے دے خدا، لکڑ دے، پتھر دے، ترامے چاندی پتل دے، ڈیر امیر کولو سونے دا خدا، ہیرے لگے ہوئے خدا نو، اتنا محتاج ہیں، تیرے کول تجزیے علی شاہی کوئی نہیں کہ تو جنوں سجدہ کریں تینوں پتہ ہوے اے اس لائق ہے۔ سارے گانے پہ پڑھ دا، جلے تسلی ہو بنے کہ خدا کے نوں مننا ہے، تو مرضی دا بنائے کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اللہ اپنے تعارف واسطے
ہدایت یافتہ بندے بنائے. یہ گل ہی سمجھ ونے آنا تو تینوں اوکھے ہون دی کئی ضرورت ہے. آ جڑا بچہ جمدا ہے نا اصل جو ہوندا شی ہے کیوں جی ہوندا جو روندا ہے مولوی نہیں آگ سکتا نہ رو پتا اس کوئی میرے آنکھے لگنا ہے بچہ درو کے دسیندا ہے اے علم نہیں جڑا میں پڑھ آئے ہوا یہ نظام میں فطرت رونا رومن سے پابندی تو لگ گئی. کدی لیڈی ڈاکٹر تو پوچھ جڑی بچہ جمائے نہ تے بچہ نہ رووے. او نو موزا کر کے کٹیں دیے جتنے تائیں او رووے نہیں کانڈ کٹی رکھ دی. دیہات کا علاقہ سادگی دیا دو باتاں جڑیاں بیبیاں میری گل نہ سن سن اللہ باویں وہ سنیں دعا ہی کر سکی دی نا جتھے نبی ہر مہینے نہ سکے شا. بچہ جمیا ناف کٹیاں نے دھاگا بدھو نے یا نوامن لگے تے بال ہاتھ دیتے منہ وچ اتو وے دیا ویکھے نا ہنے جمیا ہے اینو بھوک لگی ہے اینو پتا ہے میں ادو کھامنا ہے کیڑے سکول سکول ہی پڑھا ہے یہ ماں دے شکم وچ کوئی سکول آئی کوئی بڑھیا لکھیا ہے پھر بھی ہاتھ منہ پہن بھوک لگی ہے وہ روندا کیوں ہے شیعہ جو ہوا کل مولود یولد والا فطرت الاسلام ہر بچہ جمن والا فطرت اسلام سے جمد ہے. اسلام اس فطرت دا نا ہے جڑی پکوائی نہیں ویندی بچہ جمدیوں لائے کے آمد اگر اسلام فطرت دے مطابق ہے سونیا چند مایا بچہ رو کے دسیندا میں شیاں رونا فطرت بناوٹ نہیں. چلو اس تو ہی سادی گل کرے نا کچھ بندے میں اتنے کاوڑے بیٹھے کے پڑھن لگ گیا بیویاں اکھے نوٹ کے پڑھ سانس ویکھ ہی رکھے ہے یاد دو دل لے انہیں منہ نال پیمن لگ گیا بچہ ہتھ چ سائیں گیا انہیں سما دی تو نیند وچ جڑے بندے شدے نہیں بولیں دے گنگیاں ڈوریاں کانے جی پڑھنا بچہ جمیا اکھی نوٹی کرنا بیبیاں کی ہو جائے یہ ہسدا ہے تے روندا ہے یہ روندا جو ہے اینو کوئی جہاز چ سٹیندا ہے خواب پیا ویندا ہے. اس مزاری تکائی نہیں جو خواب ویکھے وہ ہسدا ہے اونوں 200 ڈبے پی ویندے ہیں رومن حسن
بندے کو وڈیا مصیبت ہون تو بندے عالم ڈھیر نہیں ہوں. ہر کوئی اپنے علم دا عالم ہے, جتنا اس کو اس دا عالم ہے. رونا جاگنا سمنا. اچھا بس نظام دا سواد ویکھو, بھوک لگی تھی رونا, پیاس لگی تاں رونا, پیڑ ہوئی تو رونا, ڈاکٹر تے چاہ تے لے گئے. اس ڈٹھا جی ٹنگڑیاں گوڈے نال لیندا سینے دے, وہ کہتے پیٹ درد دی مار نوں سڈو اس کے کھادا ہی. اور کہ ڈاکٹر صاحب بال نو پیڑے او دی ماں نو کیا دے ہو. اکسی نظام فطرت کھاندی ہوئے امدا بچے چے ایڈی غذا بدلو تو جی بچہ روندا سر مریندا ہے ڈاکٹر آخیا دے کنا نو درد ہے. نظام فطرت سمجھا رہے ہیں اتلے بندے کیفیت وچ فطرت دی طرز اسلام. اللہ نیند تے پابندی لیں دا تو تہاڈا کی بنیا؟ اللہ کھاون تے پابندی لیں دا کی کروا؟ ٹرن تے پابندی لیں دا؟ لتاں مری وجنے آ. اے اللہ تے اتھے جیڑی جیڑی چیز مجبوری اچ رکھیے اونوں اللہ کوئی نہ کوئی رعایت دیتی ہے. تینوں عورت ضرورت چار رکھ لے, تینوں ضرورت بھوک لگی ہے اور اتنا جو کھاں میں جو سا ہی نہ لے سکیں, نظام تیری مرضی چل. اے فطرت دے مطابق اسلام ہے. بی بی مریم حضرت عیسیٰ نو لائے تے گئی ماسٹر کولوں. دیاں گل سن سن, ماسٹر نو پڑھاؤ, زمانے دے لائق بناؤ. نبی جتھوں پڑھاوے ماسٹر پڑھاوے, نبی اگو پڑھے. شابش, ترکڑے ہو کے سنو. بعد بندے کمزور ہوں, اتا ہاتھ نہ کر سکے, ڈالڈا پچیا نہ, گاوا دھد لڑتا پیا, غذا خشک ہو گئی, بیماریاں ویڑ گئی, بندیا آدت نہیں بدلی. میں مڑ مٹی شروع پڑھنا, عذاب کرونا ادروں نہ نکلے, سلام نہ دیویں, ہاتھ نہ لاویں. کرونا مریندا مریندا ڈھائی ترائے سال, اتو حکومت بدلیاں, خیر دے بل ود گئے, بجلیاں دے بل, آٹے نو بھا ود گیا, بندیاں نو بھا نہیں ودیا, وصلاں نو ود گیا. ٹماٹر 400 روپے کلو ہو گیا ہے, دیہاڑی والا اتھائی 500 تے کھلا. دمی لے دیہڑی کرنا تے شام لے 1 کلو ٹماٹر لائے ون دیہڑی دے بدلے. اللہ حکومت تینوں دتی ہے بندیاں دے ہتھوں, او چھڑا آپ ہی نہیں پے مرے دے, تینوں گھروں ہی مرا ہوئے. فطرت لبدا لبدا بی بی ون کھلیے, ماسٹر نو پڑھا, الف بے تو آبا اے بے او بو, نبی یگاں بولے, اگاں بولے. جتھوں تائیں ماسٹر علم جاندا ہے جے لیو دا مک گیا تے نبی اگلی سطر پوچھیے دا کے مطلب ہے.
ਉਸ ਅੱਗੇ ਬੀਬੀ ਇਹਨੂੰ ਲਾਏ ਵੰਜ ਮੈਂ ਜੰਮਿਆ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਵਣ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੁਲੇ ਸੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦਾ ਫਲ ਨੱਪ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਲਾਇਆ ਉਸ ਆਪ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਦੋ ਹੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਸੁਣਨਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੱਲ ਨਾਲ ਤੇ ਕਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਵੱਲ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਉਹ ਲੱਗਿਆ ਬੀਬੀ ਅਸਾਂ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈਨੇ ਆ ਜਿਹਲੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲੂ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਸੋ ਵੱਤ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਭੇਜੇ ਓਏ ਬੱਚਾ ਫਿਤਰਤ ਲੈ ਕੇ ਜੰਮਦਾ ਤੈਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਆਖੇ ਚਨੇ ਦੀ ਦਾਲ ਨਹੀਂ ਖਾਵਣੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ ਡਾਕਟਰ ਤੈਨੂੰ ਹਲਾਲ ਰੋਕੇ ਤੂੰ ਛੋੜ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਹਰਾਮ ਰੋਕੇ ਨਹੀਂ ਖਲਾਉਂਦਾ ਰਿਸ਼ਵਤ ਦਾ ਜੋ 2000 ਲਾਇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਦੇਸੀ ਮੁਰਗਾ ਘਰ ਪਕਵਾਈ ਬੈਠੋ ਹੋਵੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਬੈਠੋ ਹੋਵੇ ਹੁਣ ਬੀਵੀ ਕੋਈ ਆਗ ਸੰਗਦੀ ਹੈ ਆਮਦਾ ਕਿਨੂੰ ਹੈ ਸਿਆਣੀ ਉਹ ਚੰਦਰਵਾਦੀ ਬੈਠੀ ਉਸ ਅਗਾਂਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਤੋਂ ਝਲਣੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀਓ ਜੀ ਹਦੇ ਸਿਖਾ ਨਾ ਲਈ ਸੀ ਹਈਆ ਕਰ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਹਲਾਲ ਖਵਾ ਮੇਰੇ ਬੇਫਰਮਾਨ ਹੈ ਬਸ ਇਤਨਾ ਹੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਫਿਤਰਤ ਚ ਇਲਮ ਦੇ ਦੇਵੇ ਨਾ ਰੋਵਣ ਦਾ ਸਮਣ ਦਾ ਜਾਗਣ ਦਾ ਹੱਸਣ ਦਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੋਲੂ ਖਲੋ ਤੇ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਦੂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਖਾਲਕ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੂ ਵਿਲਾਇਤ ਚ ਦੇਵੇ ਜੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਵਾਲੇ ਸਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਬੰਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਦੇ ਤਾਰਫ ਕਰਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਆਦਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਆਦਮ ਜਿੰਨਾ ਰਲ ਕੇ ਅਲੀਯੁਨ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਅਸਾਂ ਕਦਾਂ ਹੀ ਆਖਿਆ ਹੈ ਇਹ ਕੱਟਾ ਸ਼ੀਆਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਬੰਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਵਿਚੇਂਦਾ ਬੈਠਾ ਤੂੰ ਹੀ ਲਾਇ ਤੇ ਖਮਣਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਖਮਣੇ ਹਾਂ ਰਲ ਕੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਵੱਲ ਸਿੱਖ ਲੈ ਜੇ ਤੇਰੀਆਂ ਇਹ ਆਦਤਾਂ ਤਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਲਾਏ ਤੇ ਫਲਸਤੀਨ ਤੱਕ ਇਰਾਕ 'ਚ ਹੁਣ ਤਾਈਂ ਰਹਿ ਰਹਿ ਕੇ ਗਿਆ ਜੇ ਲਿੱਤੇ ਫਿਰ ਆਇਆ ਸਿਆਣਾ ਬਣ ਬਣ ਗੈਰਤਮੰਦ ਨਰਾਸੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਂ ਤੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਵੱਲ ਸਿੱਖ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਹਨੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਾਣ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇਰੇ ਅਕੀਦਨ ਰਸੂਲ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਗਵੇਂ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਰੱਖੇ ਹੋਇਆ ਮੁੱਲਾ ਰਸੂਲ ਪੂਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਰਸੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟੋਲਿਆਂ ਤੇ ਇਮਾਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ
جن دے اگو والا امام موسیٰ ہے او ٹولے ویکھو میں کدی کدی سوچے نہ با کہ پچھوں فرعون امدا پیا لشکر لے کے بولو یار فرعون آ رہے لشکر لے اگو بارہ قبیلے حضرت یعقوب دے بارہ پتراں دے بارہ خاندان کوئی سن نہ لے یہ بارہ قبیلے دریائے نیل تے آتے کھلو رہے ان آخیا اسا ایک رات نہیں لگنا اسا بارہ ہیں ساڈے بارہ راہ بنا نمائندہ بندیاں دا نائی نہ بنے ہویا اللہ دا جو بنے ہویا آسا ماریا بارہ تھارے بارہ راہ بن گئے لگو انہاں کے انج نہیں لگنا دیواراں پانی دیاں بنوا میرا اللہ انہاں نوں بولن دی توفیق دے میں تو اج کل دعا کرے نا جڑا مجلس وچ نہ بولے میں نہ مولا نوں ذاکر بنا تے شالا پڑھے اتھے جتھے سنن والے انج ہی ہون انہوں پتہ لگے ذاکر اوکھے کے دے قبیلیاں آکھیا وچو الماریاں رکھ اساں جیویں جیویں ونجا ہیں ایک دوے نو ویکھدے ونجا ہیں او فلانا قبیلہ او فلانا قبیلہ او فرعون دا ڈر کیوں کوئی نہیں او یار جی دے بندے گل سن لو پچھو لشکر فرعون نے اے دریا تے اڑے کھلے بارہ راہ بنا تو ویسا ہے پچھلے دا ڈر کیوں کوئی نہیں اگو والا جو کام ملے اگو والا جو کام یابے تو میں داد نہ دے ہاتھ اج بن باو جو معلوم ہوے تینو زنجیر پائے ہوئے نے اے ہاتھ کنی اگلے جہان کھلنیاں تو اج بن باو پر گل سن اگو والا کامیاب ہے تو کامیاب ہے جی او کامیاب نہیں موسیٰ کو دور سے ہی بندے لائے گیا ہی تو ایک نائی ہٹیا یہ بارہ قبیلے گزار گیا معاشر چ تیری پیشی ہے امام یہو جہ بنا کے ترے جن دے اللہ تے احسان جن دا کچھ اللہ در بچد ہوئے جن دی ایک ضربت سکلین دی بندگی تو افضل پھر سنو سلوات پڑھ لو میں آنا تو سارے میرے پیچھے ڈرو تو سب پوچھ سو تو صحیح بھی تیرے پیچھے کیوں ڈرا ہے تو جی پوچھنا ہی نہیں تو میں گونگی اج پلا پڑھنا تو رسول ہی گونگی اج پڑھ دے رہے اور تو پوچھو ہی نہیں تیرے پیچھے ٹرا ہے تو کامیاب ہاں ہے مول میں تو انواق سا بھائی میرے پیچھے ٹرن دی کامیابی دی کوئی ضمانت نہیں حدی لبو جڑا آپ توانو قسم نال آکھے میں کامیاب جڑا تو تاریخ بولے سین سوائے علی دے بندہ نلم سی جڑا ضرب جھل کے آکھے فوز تو بے رب کعبہ رب کعبہ کی قسم
میں کامیاب ہوں. وقت گل پچھلی یاد ہے دیکھتا اگو والا کامیاب ہادی امام کامیاب وہ پیروکار کامیاب حضرت موسیٰ ایک بندے نو کوئی چپ ویک کے نا میں کہ فضائل یہ نہیں پڑھا جو چپ کرتے بیٹھے رہن تے گھر وانا کر چنگا پڑھیا سی ایک بندے نے مسلمان کی کس نبی آ کے چوکے پیسے لے بتایا کہ دو میرے کو ایک پیسہ ہے ترائے لئی میں ترائے روٹیاں لایا دین کان مہینے پہ جتنے بھوک لگی روٹی کھا لی سائیں سارے سنے آئے ترائے روٹیاں لائے تو آ گیا کدور بتھی ہوئی نبی کے پچھوں سجے دا وجہ میری دو نے تھی ایک یار میں تمہیں امتیاں دی شان پہ دسنا میری بولو دو روٹیاں دی میں رسول مننا ہے اس میں ککھ کنڈا نہیں مننا ہو نہیں نا تو ایک روٹی کھا لوا نبی آ کے نماز پڑھی اگو نبی پچھو امتی نماز شروع ہوئی اس ہیٹ ہاتھ کر کے کندورے دی گڈ کھول لئی بچ ایک روٹی چا لئی رکو سجود جو روٹی کھا گیا کدوری نٹ دے تو نبی پچھوں اگا گئے تو نبی آ کے تبلیغ شروع ہوتی پی مصروف ہو پی سو روٹیاں لایا کھا لگے نبی روٹیاں کھولیاں پیغمبر پوچھے او امتی آ روٹیاں کتنی آ تو کترا ہے لگے دو کیوں لگا مینو کیا پتا میں تو تیرے پیچھے نماز پڑھتا رہا پتا کی جگہ اچھا نبی آ کے ایک تو کھا ایک میں کم نے کھا کے ٹر پے حد ہے موسیٰ علیہ السلام آ گیا بندہ اتریا کوئی نہیں آیا روٹی کھائی نہیں چلو لب پوسی اگ گئے تو بندہ مریض آئی بندے رومن کھڑے کیوں نہیں سارا مریض نہیں بچتا موسیٰ علیہ السلام آ گیا تو بندہ جی واہ دے وہاں میرا کلمہ پڑھ سو اگر ہونے پڑھنے آئے نبی یو سوٹی لائی مزا کو ہاتھ لایا پھوکا نہیں ماریا سوٹی لایا مریض اٹھی بیٹھا انہاں کلمہ پڑھیا باہر ٹریا امتی آدھا کیا شان ہے نبی دی کوہتور رب نال گل نہ کرے نا مریضاں نوں شفا دینا ہے یہ رسول کتھوں لئی سان بڑے بختاں لا نبی آ کے من گئے جی آ فرمایا جی من گئے تو کئی تری روٹی دی خبر سلوات کرو روٹی دی میں نو کیا پتا اگا گئے تو بنے گھر حال ہے کہ بندہ مر گیا نبی اگے جی واضح وہاں کالے ماں پڑھنے ہیں نبی وہ آسا لایا میت اٹھی کلمہ پڑھ سبحان اللہ کو تور رب نال گلنا کرے نا بیماراں نوں شفا دینا مردے جی وینا یہ جے رسول کتھوں دم سی پیغمبر آکھیا سچی مچی من گئے اور کہ جی من گئے فرمایا جی من گئے تو کچری روٹی دی خبر ہے دیکھو میں چپ کرنا دا مضمون نہیں کھلا پڑتا اچھا ٹور اگا گئے تھے نبی آگے سمپ بھی یا ستے تھے امتی اٹھی بیٹھا عجیب گل ہے آپ کچھ جی نہیں کریندا
ਲੱਗਦੀ ਸੋਟੀ ਏ। ਬੰਦਾ ਉੱਠੀ ਬਾਂਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕੰਮ ਸੋਟੀ ਏ ਚ, ਨਾ ਆਏ ਕਰੋ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਲੇ ਸੁਣਨੇ। ਕਲਮਾ ਨਬੀ ਦਾ ਪੜਦਾ ਹੈ, ਕਲਮਾ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਪੜਦਾ ਹੈ। ਇਮਾਨ ਸੋਟੀ ਤੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਲਫਾਜ਼ਲ ਕਰਵਾ, ਦਰਸ ਚ ਦਾਖਿਲ ਕਰਾ। ਫਿਰ ਸੁਣੋ, ਸੋਟੀ ਚ ਆ ਕੇ ਅਗਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਮਰੀਜ਼ ਆਈ, ਉਹਦਾ ਕਿ ਸ਼ਿਫਾ ਹੋਣੇ ਦੇਣਾ, ਇੱਕ ਇਨਾਮ ਉਹਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੰਗਸੇ ਦੀ ਸਾਂ, ਉਹਦਾ ਕਿ ਬਸ ਇਹੋ ਹੈ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮਰੀਜ਼ ਮੈਂ ਸਿਹਤ ਨਾਲ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਯਾਰ ਸੋਟੀ ਲਾਈਓ, ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੋਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਰੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੱਪ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਖੂਬ ਸੈਟਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਮੂਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਬਰੀਲ ਅੱਗੂ ਅੱਗੂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਓ ਉਮਤੀ, ਓ ਸੋਟੀ, ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਜਾਓ। ਨਬੀ ਅੱਗੇ ਮੇਰਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਮਾਰਿਆ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸਾ ਸ਼ੁਕਰ ਪੂਜੋ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਛੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਹੋਸ਼ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਅੱਠ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਨਾ ਮਰਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰਾ ਆਸਾ ਉਹ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਜੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਤਵਾਂ ਨੂੰ ਛੁੜੇ ਸਾਂ ਹੈ। ਨਬੀ ਅਗਰ ਕਲਮਾ ਪੜੋ ਤਾਂ ਜੀਵਾ ਦੇਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਤਾਂ ਮੌਜਾ ਜੀਵਾ। ਨਬੀ ਸੋਟੀ ਲਾਈ, ਬੰਦਾ ਜੀ ਪਿਆ, ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਗਣੀ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਲਾਈ, ਉਸ ਜੂ ਬੇਹੋਸ਼ ਆਈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਤੇ ਪਰੂ ਭਾਂਏ ਭਾਂਏ ਤੇ ਆਵੇ ਤੇ ਗੋਡਿਆਂ ਚ ਆ ਵੱਜੇ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਣਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਖੋਲ ਕੇ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਉਤਾਰ ਕਰ ਕੇ ਆਖੋ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਮੰਨ ਗਿਆ ਜੀਆ, ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ? ਉਹ ਕੋਤੂਰ ਵਾਲਾ, ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਖੈਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਮੁਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀਵਾਵਣ ਵਾਲਾ, ਆਪਣੇ ਚੋਰ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲਾ। ਅੱਛਾ ਮੰਨ ਗਿਆ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਵੱਤੇ ਹੁਣ ਮੰਨ ਗਿਆ ਤਾਂ ਦੱਸ ਜਾ, ਉਹ ਤਰੀ ਰੋਟੀ ਕਿਹਦੇ? ਤੇਰੀ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਟੋਲ ਹੁਣ ਅੱਗਾਂ ਵਹਿੰਦੇ ਪਿਆਨ ਚੋ ਰਸਤੇ ਤੇ ਅੱਗੂ ਇੱਟਾਂ ਪਈਆਂ ਦੀਆਂ ਪੈਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਤਾਂ ਹੀ ਅਖੀਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕਹਿ ਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਾ ਰਹੇ। ਇਹ ਦੋ ਹੀ ਤਸਾਂਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸਮਤ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਦੀਆਂ ਤੇ ਪੈਣਾ। ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੋ, ਤੁਰ ਪਏ ਤੇ ਤਰਾ ਇੱਟ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਉਮਤੀ ਚਾਹੀਆਂ। ਨਬੀ ਆਖਿਓ ਕਿ ਸ਼ਹਿ ਅਕੇਲਾ ਹੀ ਬਣਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਂ ਇੱਟਾਂ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਕਿਤਨੀਆਂ ਤਰਾ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਦੀਨ ਕਾਨ ਤੁਰਿਆ ਸੇ ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਲੈ ਤੁਰਿਆ ਸੇ ਤਰਾ ਜੀ ਆ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡੇਨਾ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਕਿ ਹੇਕ ਤੁਹਾਡੀ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਤੇ ਤਰੀ ਉਹਦਾ ਕਿ ਅੱਧ ਅੱਧ। ਪੈਗੰਬਰ ਆਖਿਆ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਤੁਰਿਆ ਸੀ ਤਰਾ ਰੋਟੀਆਂ,
تے اٹا ویترا ہے، ایک روٹی تو کھادی ایک اٹ تیری، ایک میں کھادی ایک اٹ میری، او جڑے راہ تو ٹریا بندہ تو کوئی نہیں لگنے ٹپ جا تو پچھساں ایتھوں کہ روٹی چا تے کھادی ہے، جے تری روٹی کھادی ہے تری اٹ ہوتی، میں جتنا اج لیٹ کیتا ہے نا، میں اج اوڈا لمبا پڑھنا، انہاں دی عادت وٹامنی ساتھ ہر کوئی ہستا ہے سان کملا بنائی دینا دیر لائے چلو چاہ پیوایو ناشتہ کراؤ ٹکر کھواؤ ہنے پہ پڑھائی دیا ہنے کریں دیا کریں دیا ترائے گھنٹے دوتے ٹائم ہو گیا ہوں آیا ہے تو ساتھ نظام والا ہی ہستا پہ آئی ایسا مطمئن ہو گیا اس آئے جو ذکر گانا ہے تو اڈے گانا ہے تو اڈی مرضی کی میں رکھنا ہے سیانے ہو جاؤ اس پھوڑی تے بڑا خرچہ ہے میرے اٹھویں امام کو لگی سائی آیا بیٹھا ہی تو سکے ہے مولا اطاعت زندہ دی ہے یا مردہ دی مسلمان نہ تو پوچھنا جی اطاعت کریں آتی اللہ واتی الرسول وولی الامر منکم زندہ دی یا مردہ دی میرے امام فرمایا زندہ دی وہ کہ اگر اطاعت زندہ دی ہے تو میرا عیسیٰ زندہ ہے تیرے محمد دو قبر بن گئی روزہ بن گیا دفن ہے مصطفیٰ دی اطاعت چھوڑ میرے عیسیٰ دی کر کیوں ہو جا کہ محمد مر گیا روزہ کھلا ہے اکھن رکھاں پا کے فرمایا تھے انہوں کہا کہ مر گئے لیکن جی مر گیا فرمایا زندہ ہے لیکن کینے معصومہ کیا میں ہاں نا بقایا زندہ رکھے اللہ تیرا دشمن بے اولاد رہے گا کتھے ودن قاتلان آل محمد دے بندے کتھے نسل ودی ہوئی کتھے نوں دے روزے اہل بیت دا دشمن کدا آباد ہے جتنا ہی سیداں دے لگدا ہی مری گئے سیداں چھڑا اپنے روزے نہیں بنوائے منن والے دے روزے منا دل کرملا ونجیدا ہے نا خود شمیدا ہے حسین کلا نہیں پہ بستا حبیب دے روزہ ہے بے شک اور وکھرا ہے تے روزہ ہے پھر سن آدھی ہو جائے من جڑا دنیا تے رہے تو تیری جا رکھے تو مر تے بنے تو تیری قبر سنا دی ہوے جل ماشر جھوٹھی میں تے حضرت ابو بکر کھلے آ دے ون جنت نہیں ون سکدا جتنے تائیں علی نہ لکھ دے ہادی بنا جس پر خلیفہ دوم حضرت عمر پیا دے ہوں یا علی اگر تو نہ ہو یا تو میں ہلاک ہو جاؤں علی اتنا ضروری ہے جو صحابہ پیار کر دیں علی مصطفیٰ کان اتنا ضروری ہے اگر نبی اعلان نہ کرے نبوت نہیں بچنی اللہ کے در رسالت تکیتا ہی کچھ نہیں بس بھائی پانچ تو سات منٹ
بڑا پڑ گیا، گھنٹے دے نیڑے وڑ گیا تے پتہ ہی نہیں لگا، معافی منگے۔ علی مناون گان اللہ رسول نواد ہے، بلغت رسالت، تو رسالت کیتا ہی کچھ نہیں، یہ اعلان نہیں کیتا، علی رسول دسے نہیں تو بقایا نہیں بندا۔ علی ایڈا مانگا ہے رسول، ایک ہاتھ لکھایا ہے، پوری نسل زخمی ہے۔ رسول جنگل چ علی دا ہاتھ لکھایا ہے، علی دیاں دھیاں جنگل چ رلی ہیں، علی دی ولایت مانگی ایڈی آئی، اس ولایت دی پہلی شہیداں نو بدولا دے۔ کچھ جملے ایسے ممبر دے ہم دن جڑے پڑھے نہیں ویندے، چونکہ زمانہ ایسا آ گیا ہے، مولا علی نو بطول اپنے زخم نو بھلا کے آ دیا، یا علی تو کیڑا غریب ہے، مسلمان آج تینو علی دی غربت دساں، تو سیداں دے سارے دکھ بھل بنے، علی ایڈا غریب آئی نو مسلمان مزدوری کہانی گانے رکھ دے، ہن مینوں دس جے دا شوہر مزدوری نہ کر سکے اودی زوجہ کیڑی غریب سی، نال آدن علی تا یہودیت باغ چ مزدوری کر، ایڈی غربت آئی سیداں دے پتراں نو آدے آئن، جدہ مدینے منجو نا میں مرد پیا میرے ضرب لگ گئی ہے، جدہ ماں دی قبر تے منجا ہے میرا سلام دے کیا کیا ہے بطول، میں مدینے اس ممبر نو دارالخلافہ نہیں بنایا، میں اتھے خلیفہ بن کے نہیں بیٹھا، میں بائے نہ ہو سکتا اتھے کی میں باما جتھے تروں کھلو تھی، میں اس مدینے چ کی میرا ہاں جتھے تیرے کان پوری رات قبراں بنائیں دے رہے، بطول آکھے یا علی تو غریب ہے، علی آکھے نا نہیں تو غریب، مصطفیٰ دی جیئے میرے گھر جا کے بڑے دکھ نتے، پیو نے شکایت نہ کریں میری غربت ترس کرے، بی بی ادی کوشش کرے سان زخم لکا تے ونا، یا علی میری قبر اوتھے بنائے جتھے کہیں نو پتہ ہی نو، ذاکرانے بطولہ دی آئی میری قبر تو قرآن پڑھنا میں، قرآن نائی بی بی ادی پر ردے منا میں، میں بھی زخمیاں مطلب میں نو وقت کٹ گئے، 1400 سال گزر گئے، سیدہ نو ولایت دی پہلی زخمی بطول، چھیکڑی زخمی سکینہ، راجنیا سنینار کی نگری اس میں دو چترا منٹ معافی مانگ کے میرے نال رہو تو میں چار بہن کھاں، آج بھی تو آدھائی قانون ہے جتھے کوئی لگدا دی قبر بنائی دا
قبر تے اٹاں بلند کر کے نشانیاں لیندا ہے سجے کون ہے کھبے کون ہے جے گھر وجنا لگدا پچھن سنا سیاں دی کون ستا ہے واہ بھائی واہ پتہ کی نہ سن دے سجیاں کون آئی سجیاں کون آئی بطول سے کفن آئی ہے آج تائیں لتھی نہیں قبر جلائیں دیا دیا یا علی میرا میت آپ لہا میں میری تلقین آپ بنے میرے موٹے ہولے ہنا میں سیدہ دا ہن تائیں ایک زخم لکا